السلام عليكم. میں سوال کرنا چاہتی کہ حضرت مرزا بشیر احمد اپنی کتاب خاتم الدبیین میں لکھا ہے کہ اگر کسی کے نرینہ اولاد نہ ہو تو اسے مرد کو دوسری شادی کرنے کی اجازت ہے، تو اس کے بارے میں آپ بیٹھ جاؤ. بات یہ ہے کہ مرد کو قرآن کریم نے چار شادیاں کرنے کی اجازت دی ہے نا، ٹھیک ہے. اس کے لیے بیسک چیز یاد رکھو، حضرت مسیح علیہ السلام ہمارے لیے حکم عدل ہیں، نہ کوئی اور، ٹھیک. ان کی تعلیم کے مطابق ہر ایک نے اپنے اپنے خیال سے اس کی انٹرپریٹیشن کی ہوئی ہے. پہلی بات تو یہ، حضرت مسیح علیہ السلام نے یہ فرمائی ہے کہ اگر مرد کو یہ پتہ ہو کہ ایک عورت کے ساتھ شادی کرنے کے بعد اس کی کتنی ذمہ داری ہے اور اس کا کتنا حق ادا کرنا ہے، اور وہ حق نہ ادا کرنے کی صورت میں کتنا بڑا گناہ اس کو ہوگا اور اللہ تعالیٰ کے ہاں وہ جواب دہ ہوگا، تو شاید مرد ایک شادی بھی نہ کرے، ٹھیک. یہ تو ایک بیسک چیز سامنے رکھو، ٹھیک. باقی رہ گئی اسلام میں چار شادیوں کی اجازت. بعض کہتے ہیں کہ اگر انصاف نہ کر سکو تو چار شادیاں کر سکتے ہو. بعض ہمارے علماء کہتے ہیں، بلکہ جیون ثانی بھی کہتے ہیں، اس آیت کا مطلب یہ ہے کہ چار شادیاں جب تک تم کرو گے نہیں تمہیں انصاف کا پتہ کتنا لگے گا، کر سکتے ہو کہ نہیں کر سکتے، ٹھیک. اس لیے یہ ساری چیزیں دیکھنے والی ہیں. ہاں، حضرت مسیح نے فرمایا کہ تین وجوہات ہو سکتی ہیں انسان کو شادی کرنے کی، ٹھیک. پہلی یہ ہے کہ اولاد ہو، ٹھیک. دوسری، بیوی بیمار ہو اور حق ادا نہ کر سکتی ہو. تیسری بات یہ ہے کہ دینی ضرورت ہو، ٹھیک ہے. اب یہ تین وجوہات ہیں، اگر ان کے لیے تم شادیاں کرنے کی اجازت ہے. بعض لوگ دینی ذمہ داریاں ہوتی ہیں، ان کو تربیت کرنے کے لیے عورتوں کی چاہیے، جہاں حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے کی شادیاں، ٹھیک ہے. تو ان ضروریات کو پورا کرنے کے لیے کیا تھا. اس کے علاوہ آج ہمیں کیا پتہ کہ جو اگلی بیوی سے جسے شادی کی ہے اس سے ضرور نرینہ اولاد پیدا ہو جائے گی، ٹھیک ہے. یہ ایک خواہش تو ہو سکتی ہے، لیکن اس زمانے میں تو ثابت ہو جاتا ہے، ٹھیک ہے. اور بعض تو یہ بھی نہیں پتہ، کیونکہ اگر اول تو پہلے ہی پتہ لگ جاتا ہے، مرد کے چیک ٹیسٹ ہو جاتے ہیں، عورتوں کے ٹیسٹ ہو جاتے ہیں، کس میں کمزوری ہے کس میں کمی ہے، کہ اولاد مرد کی کمزوری کی وجہ سے ہو رہی ہے یا عورت کی وجہ سے ہو رہی ہے. اکثر کیس میرے پاس آتے ہیں، جرمنی کے بے شمار کیس ہیں جہاں میں نے دیکھ، کہتے یہی ہیں کہ اولاد نہیں ہو رہی، اولاد نہیں ہو رہی، اور صرف خیال یہی ہوتا ہے کہ لڑکی کا قصور ہے. جب میں کہتا ہوں دونوں چیک اپ کرا کے مجھے رپورٹ دو، تو پتہ لگتا ہے کہ مرد کا بھی قصور ہے یا صرف مرد کا ہی ہے، پھر دوائیاں ہوموپیتھی بھی میں دے دیتا ہوں ان کو. تو یہ تین وجوہات ہیں. اس کے علاوہ انہوں نے فرمایا ہے کہ اگر کوئی شادی شدہ ہے مرد اور یا نہیں بھی ہے، اگر وہ دوستیاں لگا کے اپنی بیوی کو بھول کے دوسروں غیروں کے پاس جا کے کرتا ہے، تو وہ اس طرح کی شادی کی اجازت ہی نہیں اسلام ہے، بلکہ وہ گناہ ہے، ٹھیک ہے. ہاں، ان وجوہات کی وجہ سے اگر شادی کرنا چاہتے تو پھر جو اسلام کا طریقہ ہے حیا کے اندر رہتے ہوئے پوری اس کی ریکوائرمنٹ پوری کرتے ہوئے وہ کرو، ہیں، ٹھیک ہے. اس حد تک جائز ہے. خلافت کیا ہے ایک فضل عظیم رب رحما ہے، سراسر نور و رحمت علم و حکمت کا گلی